الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي عزيزان محترم میں جانتا ہوں سامعین قران مجید فرقان حمید میں جان مختلف کامیاب تھیں نے لکھے صفات ان کے تمام سامنے پیش کرنا اللہ رب العالمین انسان کی ہدایت کے لیے انسان کی رہنمائی کے لیے انسان کے سیدھی راہ دکھانے کے لیے انسان کے سیدھی واٹ انسان کے سیدھو رستو انسان کے سیدھو وے اینڈ پیٹرن دکھانے کے لیے اللہ رب العالمین قرآن مجید فرقان حمید کے حضور حضور علیہ الصلوۃ والسلام سے نازل فرمایا حضرت جبریل امین کے ذریعے عزیزان محترم قرآن کے مقصد قرآن کے کاز قرآن کے مشن کو یہ ہو کہ انسان وما ارسلنا کا الا کافتا للناس حضور علیہ الصلوۃ والسلام کے پوری دنیا کے لیے پوری دنیا کے انسان کے لیے دنیا کے اندر مبعوث فرمایا ہو ان کا بعد میں سبین شین کا پہری حضور کی سیرت کے اپنائیں جو حکم ہے قرآن مجید میں اللہ سے فرمایا ہو لقد کان لکم فی رسول اللہ اسوۃ حسنۃ حضور علیہ الصلوۃ والسلام کی سیرت حضور علیہ الصلوۃ والسلام کی صورت حضور علیہ الصلوۃ والسلام کی رہنی کہنی انسان کے لیے ایک بہترین نمونہ انسان کا ایک بہترین ذریعہ انسان